8 जुलाई 2023 बरोज सनीचर अख्तर मालेगानवी ऑडिटोरियम उर्दू घर मालेगांव में मुस्लिम प्रोग्रेस सेंटर सिल्वर इंडिया थिएटर एकेडमी और कुंजे अदब के इश्तिराक से मुनक़िदा बज़्म बनाम फुसूने लफ्ज़ व हुनर बेहम्दी ताला कामयाबी से हमकिनार रही। नात गो शोरा की हैसियत से मदू शोराए किराम डॉक्टर मोहम्मद हुसैन मुशाहिद रज़वी, अहमद सिराज, फैज़ान रज़ा, अता अशरफी, मुज़्दर रज़ा ने अपने मखसूस अंदाज में अवामुन्नास के सामने अपने नातिया शेर और अपने नातिया कलाम पेश किए। अपना मेयार ज़माने से जुदा रखते हैं, हम तो महबूब भी महबूबे खुदा रखते हैं। हमारे फिक्र में चश्मे रसूल तर ही रही, हम आसियों के ये नाज़ो न्याज़ साएगा। हश्र गुमनाम पर ऐसी इनायत हो, तेरे मिदहत सराहों में मेरा भी नाम हो जाए। हम बड़े हो के मदीने को चले जाते हैं, माँ है बचपन से मदीने की दुआ देती है। सब रंग दलीले तबाते वजूद हक, पत्ता हवा बगैर न उड़ता दिखाई दे। सईद आप सआदत की आबरू भी आप, बलीग आप बलागत की आबरू भी आप, वजी आप वजाहत की आबरू भी आप, सईद आप सआदत की आबरू भी आप। الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو الأصف والريحان وبأي آلاء ربكما تكذبان معیار زمانے سے جدا رکھتے ہیں، اپنا معیار زمانے سے جدا رکھتے ہیں، ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں۔ میں بہت ادب کے ساتھ نعت پاک کے لیے محترم فیضان رضا صاحب سے اس وقت گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صدر صاحب کی اجازت، نعت کا مطلب ہے پھر سنا ان کے خسائل لائے دل، پھر سنا ان کے خسائل لائے دل، سج گئی نعت کی محفل لائے دل۔ باغ طیبہ میں چہکنے کے لیے، باغ طیبہ میں چہکنے کے لیے، باغ طیبہ میں چہکنے کے لیے کچھ چڑھا رنگ انادل لائے دل۔ کیا بات ہے، واہ! باغ طیبہ میں چہکنے کے لیے، باغ طیبہ میں چہکنے کے لیے کچھ چڑھا رنگ انادل لائے دل۔ وہ تو شافع ہے وگرنہ ہم لوگ، وہ تو شافع ہے وگرنہ ہم لوگ، وہ تو شافع ہے وگرنہ ہم لوگ منہ دکھانے کے نقابل لائے دل۔ وہ تو شافع ہے وگرنہ ہم لوگ منہ دکھانے کے نقابل لائے دل۔ ایک ٹھکانہ ہے یہی رہنے کا، ایک ٹھکانہ ہے یہی رہنے کا، ہے مدینہ تیری منزل ہے دل۔ کیا بات ہے! مطلب کہ حضوری کے خواب
हुजूरी के मजे पाने लगा हूँ, हुजूरी के मजे पाने लगा हूँ, हुजूरी के मजे पाने लगा हूँ, मदीना खाक में जाने लगा हूँ। वाह हरी में दिल की जीनत है मोहम्मद, हरी में दिल की जीनत है मोहम्मद, मैं अपना वक्त चमकाने लगा हूँ। हरी में दिल की जीनत है मोहम्मद, मैं अपना वक्त चमकाने लगा हूँ। मियाँ एजाज ये कम तो नहीं है, मियाँ एजाज ये कम तो नहीं है, असीर तैबा कहलाने लगा हूँ। वाह बहुत अच्छे असीर तैबा कहलाने। नात का मतलब है गदा नवाज तेरी चश्मनाज साए हजार, गदा नवाज तेरी चश्मनाज शाए हिदाए लुत्फ मेरे चारा शाज साए हजार। बहुत अच्छे भाई वाह। गदा नवाज तेरी चश्मनाज शाए हिदाज, निगाहे लुत्फ मेरे चारा साज साए हिदाज। हमारी फिक्र में चश्मे रसूल तर ही रही, हम आसियों के ये नाजो न्याज साए हिदाज। मेरे दयार में सब बसता है अमीर व गरीब, तेरे दयार में सब बसता है अमीर व गरीब, तेरे नगर में कहाँ इम्तियाज साए हिदाज। वाह बहुत अच्छा। करे न क्यों तेरे उस्ताद रात दिन सजदे, अरे न क्यों तेरे साथ रात दिन, करे न क्यों तेरे उस्ताद रात दिन सजदे, है तेरी आँख की ठंडक नमाज साए हिदाज। बहुत अच्छा वाह। रजाए खस्त को दीजिए सुकनवरी का सहूर, रजाए खस्त को दीजिए सुकनवरी का सहूर, हो तेरी नाक से ये सरफराज साए हिदाज। वाह वो तेरी नाक से अनवार तखय्युल का सफर और ही कुछ है, हमारे तखय्युल का सफर और ही अनवार तखय्युल का सफर और ही कुछ है, तुम नूर हो मलबूस से बशर और ही कुछ है। क्या बात है। ये शायरी ये गुफ्तगूए आफरी क्या है, ये शायरी ये गुफ्तगूए आफरी क्या है, ये नात मोहम्मद का हुनर और ही कुछ है। बहुत अच्छे भाई वाह। मजमून की कसाकस है गजल खानों के माबैन, मजमून की कसाकस है गजल खानों के माबैन, पर हमद सना का ये हुनर और ही कुछ है। क्या बात है। मतलब कि किरताज अगर दिल है तो खामा भी अजब है, किरताज अगर दिल है तो खामा भी अजब है, फैजान के लिखने का हुनर और ही कुछ है। सोच अच्छी है तो तहरीर भी अच्छी होगी, फेल अच्छा है तो तामीर भी अच्छी होगी। मैंने कल खुद को मदीने में टहलते देखा, ख्वाब अच्छा है तो ताबीर भी अच्छी होगी। मैंने मुबारकबाद पेश करते हुए अगले शायर साहब की मुलाकात करवाता हूँ, तो मैं बहुत अदब के साथ मुस्तक रजा साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो यहाँ तशरीफ लाए और नाते पाक के सिलसिले को एक कदम और आगे बढ़ाए। मोहतरम मुस्तक रजा साहब। मोहतरम सामीन किराम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। सदर साहब की इजाज़त से मैं अपने कलाम का आगाज़ करना चाहता हूँ। जी भाई शाह। डॉक्टर बशीर बद्र उनकी ज़मीन में लिखा हुआ एक कलाम पेश खिदमत है। जी भाई। शहंशाह मदीना हम पे वो इनाम हो जाए, शहंशाह मदीना हम पे वो इनाम हो जाए, शहंशाह मदीना हम पे वो इनाम हो जाए, कि जिंदा फिर से हम में गैरत इस्लाम हो जाए। क्या बात है वाह। तेरी चश्मे करम से शाद हर नाकाम हो जाए, तेरी चश्मे करम से शाद या रसूलल्लाह तेरी चश्मे करम से शाद हर नाकाम हो जाए, दिले मुस्तर को तेरे लुत्फ से आराम हो जाए। क्या बात है वाह। और जनाबे मुस्तफ़ा का इश्क कामिल हो अगर पैदा, जनाब मुस्तफ़ा का इश्क कामिल हो अगर पैदा, जनाबे मुस्तफ़ा का इश्क कामिल हो अगर पैदा, जहाँ में सुरखरू फिर मिल्लत इस्लाम हो जाए। वाह भाई। महे तैबा की यादों का अगर दिल में उजाला हो, महे तैबा की यादों का अगर दिल में, महे तैबा की यादों का अगर दिल में उजाला हो, दिले मुस्लिम सुनहरा इश्क का एक जाम हो जाए। वाह भाई वाह। अता तेरे गुलामों को वो जामे इश्क हो आका, अता तेरे गुलामों को, अता तेरे गुलामों को वो जामे इश्क हो आका, कि हर आशिक तेरी नामोज पर नीलाम हो जाए। वाह।
बरोज़ हश्र मुझ गुमनाम पर ऐसी इनायत हो, बरोज़ हश्र, बरोज़ हश्र मुझ गुमनाम पर ऐसी इनायत हो, तेरे मिदहत सराओं में मेरा भी नाम हो जाए। वाह भाई वाह, बहुत अच्छे। खुदा के फजल से पहुंचूं मदीना जब भी मैं मुस्तर, खुदा के फजल से पहुंचूं मदीना जब भी मैं मुस्तर, मदीने ही में मेरी जिंदगी की शाम हो जाए। बहुत एक और कलाम पेश खिदमत है। रहमत रहमान को मुजरिम पे प्यार आ ही गया, रहमत रहमान को मुजरिम पे प्यार आ ही गया, शाह तैबा की निगाह में खाकसार आ ही गया। वाह भाई, शाह तौबा की। हाल दिल अपना लिए शाह मदीना के हुजूर, दर्द के दरमा की खातिर दिल फिगार आ ही गया। सुभान अल्लाह भाई, वाह। और इस शेर पर बतौर खास तवज्जो चाहूंगा। देखकर हुस्ने शहीदी सब कहेंगे हश्र में, देखकर हुस्ने शहीदी सब कहेंगे हश्र में, दस्त कुदरत का वो देखो शाहकार आ ही गया। जलवे शम्मे रिसालत आशिकों की कब्र को खुल्द का रोजा बनाने जी वकार आ ही गया। वाह भाई, सुभान अल्लाह। रोज महशर मुस्तरे आसी जो पहुंचे कुर्ब में, रोज महशर मुस्तरे आसी जो पहुंचे कुर्ब में, वो कहें कदमों में आखिर जान निसार आ ही गया, वो कहें कदमों में आखिर जान निसार आ ही गया। रहमत रहमान को मुजरिम पे प्यार आ ही गया, शाह तैबा की निगाह में खाकसार आ ही गया। शुक्रिया खुदा का। बतर्ज़े मुख्तलिफ एक नात लिखना चाहता हूँ, मैं सारी नेमतें एक साथ लिखना चाहता हूँ। मैं इस वक्त आका शफी साहब से गुजारिश कर रहा हूँ, जिनके कलम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बड़ी रवानी रखी है। हम लोग फेसबुक वगैरह पे इनके कलाम जो पढ़ते रहते हैं। नात पाक का एक ज़बरदस्त लहजा हमारी अपनी ज़मीन का अता अशरफी की सूरत में नमूदार हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सदर साहब की इजाज़त से कलाम पेश करने जा रहा हूँ। समाज फरमाएं। एक मतलब के एक शेर सुने कि शाख से टूटते पत्ते को उड़ा देती है, शाख से टूटते पत्ते को उड़ा देती है, शाख से टूटते पत्ते को उड़ा देती है, ये सहारा भी मदीने की हवा देती है। और हम बड़े हो के मदीने को चले जाते हैं, हम बड़े हो के मदीने को चले जाते हैं, हम बड़े हो के मदीने को चले जाते हैं, माह बचपन से मदीने की दुआ देती है। वाह वाह वाह। हम बड़े हो के मदीने को चले जाते हैं, माँ है बचपन से मदीने की दुआ देती है। और एक कलाम से एक मतलब दो शेर है कि एक कतरा भी नवाजा हुआ यम होता है, एक कतरा भी नवाजा हुआ यम होता है, सीगए नात मदीने से बहम होता है। वाह। एक कतरा भी नवाजा हुआ यम होता है, सीगए नात मदीने से बहम होता है। और ये वही दर है जहाँ मिलती है खैरात कसीर, मुख्तसर वक्त में सदियों का करम होता है। ये वही दर है जहाँ मिलती है खैरात कसीर, ये वही दर है जहाँ मिलती है खैरात कसीर, मुख्तसर वक्त में सदियों का करम होता है। और शेर है कि उनके औसाफ व कमालात की वुसअत क्या है, उनके औसाफ व कमालात की वुसअत क्या, उनके औसाफ व कमालात की वुसअत क्या है, जितना होता है रकम हमसे वो कम होता है। उनके औसाफ व कमालात की वुसअत क्या है, उनके औसाफ व कमालात की वुसअत क्या है, जितना होता है रकम हमसे वो कम होता है। और एक मुकम्मल कलाम है कि मतलब देखिए कि अपने सरों से नक्शे कफे पा उठाइए, अपने सरों से नक्शे कफे पाओ। मतलब मजा आए ना आए बाकी के शेर में इंशाअल्लाह मजा आएगा। जी भाई। अपने सरों से नक्शे कफे पा उठाइए, एहसान करके खुद पे कदम ऊंचा उठाइए। शेर देखिए कि बुझने को है चरागे महो महर चरख पर, बुझने को है चरागे महो महर चरख पर, एक बार आका चेहरे से पर्दा उठाइए। बुझने को है चरागे महो महर चरख पर,
ایک بار آقا چہرے سے پردہ اٹھائیے اور یہ شعر بطور خاص اہل منبر کی توجہ چاہتا ہوں کہ تھکنے لگوں جو خلد میں نعت رسول پر، تھکنے لگوں جو خلد میں نعت رسول پر، کہ حکم ہو فرشتوں سے مصرع اٹھائیے، تھکنے لگوں جو خلد میں نعت رسول پر، کہ حکم ہو فرشتوں سے مصرع اٹھائیے، اور حاصل ہو کچھ تو عشق میں معراج زندگی، حاصل ہو کچھ تو عشق میں میرا بھی، پلکوں پہ اپنی خاک مدینہ اٹھائیے، سبحان اللہ، حاصل ہو کچھ تو عشق میں معراج زندگی، پلکوں پہ اپنی خاک مدینہ اٹھائیے، اور آواز ہوگی جانب اژدھا سے روز حشر، آواز ہوگی جانب اژدھا سے روز حشر، محبوب بس بھی کیجئے چہرہ اٹھائیے، آواز ہوگی جانب اژدھا سے روز حشر، محبوب بس بھی کیجئے چہرہ اٹھائیے، محبوب بس بھی کیجئے چہرہ اٹھائیے، اور گرنے کو ہے زمین پہ مینار ابدیت، گرنے کو ہے زمین پہ مینار ابدیت، آقا اٹھائیے میرے آقا اٹھائیے۔ اور ایک کلام ہے کہ دو تین شعر اس سے بھی سماعت فرما لیں۔ تیرا سراپا زمانے میں تمکنت میری، تیرا سراپا زمانے میں تمکنت میری، تیرا سراپا زمانے میں تمکنت میری، تیری حیات کا ایک لمحہ سلطنت میری، تیرا سراپا زمانے میں تمکنت میری، تیری حیات کا ایک لمحہ سلطنت میری، وگرنہ لقمہ دوزخ ہی بن گیا ہوتا، وگرنہ لقمہ دوزخ ہی بن گیا، وگرنہ لقمہ دوزخ ہی بن گیا ہوتا، سنوار دی تیری رحمت نے عاقبت میری، سبحان اللہ، وگرنہ لقمہ دوزخ ہی بن گیا ہوتا، سنوار دی تیری رحمت نے عاقبت میری، اور میں خاک زادہ تو وجہ ظہور کن فیکون، میں خاک زادہ تو، میں خاک زادہ تو وجہ ظہور کن فیکون، تیرے حضور نہیں کچھ بھی حیثیت میری۔ بہت اچھا ہے، واہ، اور ایک کلام سے ایک مطلب ایک شعر ہے کہ نت نئے رنگ و خیالات نے انگڑائی لی، نئے رنگ و خیالات نے انگڑائی، نت نئے رنگ و خیالات نے انگڑائی لی، صحن تفہیم میں ایک نعت نے انگڑائی لی، کیا بات ہے، واہ، نت نئے رنگ و خیالات نے انگڑائی لی، صحن تفہیم میں ایک نعت نے انگڑائی لی، اور تیری مدحت کے لیے بیت تفکر میں شہا، تیری مدحت کے لیے بیت تفکر میں شہا، انگنت حرفوں کے جذبات نے انگڑائی لی، کیا بات ہے، واہ، انگنت حرفوں کے جذبات نے انگڑائی لی، اور ان کے دربار میں شاید میرا نام آیا ہے، ان کے دربار میں شاید میرا نام، ان کے دربار میں شاید میرا نام آیا ہے، میرے بگڑے ہوئے حالات نے انگڑائی لی، ان کے دربار میں شاید میرا نام آیا ہے، ان کے دربار میں، ان کے دربار میں شاید میرا نام آیا ہے، میرے بگڑے ہوئے حالات نے انگڑائی لی۔ اور شعر ہے کہ ان کی سرکار سے ارشاد ہوا ہے اب کی، ان کی سرکار سے ارشاد ہوا ہے اب کی، میرے پیچیدہ سوالات نے انگڑائی لی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ خدا نے کون سے سانچے میں ڈھال رکھا ہے، ہر ایک پہلوے ہستی کمال رکھا ہے، محققین کو 1400 سال سے ساگر نبی کی ذات نے حیرت میں ڈال رکھا ہے۔ آج جناب محترم احمد سراج صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ مائک پر تشریف لائیں۔ ہم جو ایک مطلب شکر کرنا چاہتے ہیں، جی جی، آنکھوں کو نور، نور کو رستہ دکھائی دے، آنکھوں کو نور، نور کو رستہ دکھائی دے، آنکھوں کو نور، نور کو رستہ دکھائی دے، مجھ کو کبھی وہ دیکھنے والا دکھائی دے، آنکھوں کو نور، نور کو رستہ دکھائی دے، مجھ کو کبھی وہ دیکھنے والا دکھائی دے، اور سب رنگ بو دلیل ثبات وجود حق، سب رنگ بو دلیل ثبات وجود حق، پتا ہوا بغیر نہ اڑتا دکھائی دے۔ سب رنگ بو دلیل ثبات وجود حق، پتا ہوا بغیر نہ اڑتا دکھائی دے۔ یہ میرے لیے بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ میرے استاد مشتاق بن مشتاق صاحب، ان کے سامنے میں پڑھنے کی سعادت حاصل کر سکتا ہوں۔ یہ راستہ ہے۔ تو شعر دیکھیے، ایک مطلب شعر ہے، کیونکہ جو آج کے مشاعرے کا عنوان ہے فصون لفظ ہنر، دیکھیے گا کہ فلک زمین پہ اتارے فصون لفظ ہنر،
फलक जमी पे उतारे फुसून लफ्ज़ हुनर फलक जमी पे उतारे फुसून लफ्ज हुनर मगर असीर पैगंबर फुसून लफ्ज हुनर। अबुल हकम को अबू जहल मानते हैं सभी, अबुल हकम को अबू जहल मानते हैं सभी, बगैर उनके है अब तक फुसून लफ्ज हुनर। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जरा नाते पाक का एक मतलब शेर लीजिएगा कि किस तरह कर्ज मोहब्बत का उतारे आंसू, किस तरह कर्ज मोहब्बत का उतारे आप, किस तरह कर्ज मोहब्बत का उतारे आंसू, आपकी आंख से बहते थे हमारे आंसू। क्या अच्छा लगता है यार बाबा। किस तरह कर्ज मोहब्बत का उतारे आंसू, किस तरह कर्ज मोहब्बत का उतारे आंसू, आपकी आंख से बहते, आपकी आंख से बहते थे हमारे आंसू, बाबा आपकी आंख से बहते थे। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। किस तरह कर्ज मोहब्बत का उतारे आंसू, आपकी आंख से बहते थे हमारे आंसू, और चश्मे बाप फैज से निकले जो जमीन पर गिर जाए, चश्मे बाप फैज से निकले जो जमीन पर गिर जाए, हफ्त अफलाक के बनते हैं सितारे आंसू। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। चश्मे बाप फैज से निकले जो जमीन पर गिर जाए, हफ्त अफलाक के बनते हैं सितारे आंसू। एक मतलब एक शेर देखिएगा कि मिना की कीजिए मुझसे न कोई तूर की बात, मिना की कीजिए मुझसे न कोई तूर की बात, सिराज राहते जा है मेरे हुजूर की बात। करम है उनका के बादाम बेचने वाले, करम है उनका के बादाम बेचने वाले, कहीं मिले तो वो मुझसे करे खजूर की बात। करम है उनका के बादाम बेचने वाले, कहीं मिले तो वो मुझसे करे खजूर की बात। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। नाते पाक से चंद अशार कि मेरे हक में वो फैसला करेंगे, मेरे हक में, मेरे हक में वो फैसला करेंगे, जर्द पत्ते को भी हरा करेंगे। क्या बात है कि कितनी जिल्दों पे मुश्तमिल होगी, कितनी जिल्दों पे मुश्तमिल हो, कितनी जिल्दों पे मुश्तमिल होगी, गर मलक शरह वल दुहा करेंगे। कितनी जिल्दों पे मुश्तमिल होगी, गर मलक शरह वल दुहा करेंगे, और नूर से लिखने वाले शान रसूल, नूर से लिखने वाले शान रसूल, खुशबुओं से भी राब्ता करेंगे। नूर से लिखने वाले शान रसूल, खुशबुओं से भी राब्ता करेंगे। देखिएगा कि खाक होने तो दो मदीने की, खाक होने तो दो मदीने, खाक होने तो दो मदीने की, चांद से फिर मुनाजरा करेंगे। खाक होने तो दो मदीने की, चांद से फिर मुनाजरा करेंगे, और उनको इस बात से खुशी होगी, उनको इस बात से खुशी होगी, हम अगर उनका हर कहा करेंगे। उनको इस बात से खुशी होगी, हम अगर उनका हर कहा करेंगे। और मैं न मक्का न मुझ में तूर की बात, मैं न मक्का न मुझ में तूर की बात, आप दिल को मेरे हिरा करेंगे। एक नाते पाक है कि आखिर के तौर पे कि ऐ खुदा नात का मतला दे दे, ऐ खुदा नात का मतला दे दे, एक यसरफ को मदीना दे दे, मेरे कद से मुझे ऊंचा दे दे, मुझको हसान का लहजा दे दे, मेरे कद से मुझे ऊंचा दे दे, मुझको हसान का लहजा दे दे। नात कहना कोई आसान तो नहीं, तू मगर नील में रास्ता दे दे। नात कहना कोई आसान तो नहीं, तू मगर नील में रास्ता दे दे। अरे खुदा ये भी तुझी को ज़ेबा, खुदा ये भी तुझी को, खुदा ये भी तुझी को ज़ेबा, जो न मांगे उसे क्या क्या दे दे, जो न मांगे उसे क्या क्या दे दे। और रोज़े महशर जो सुनाऊं तुझको, रोज़े महशर जो सुनाऊं तुझको, नात ऐसी कोई मौला दे दे,
روز محشر جو سناؤں تجھ کو نعت ایسی کوئی مولا دے دے اور کوئی بردہ تیرے محبوب کے ہاتھ کوئی سے اشعار کا تحفہ دے دے جب رقم حسن سراپا میں کروں تیری رحمت ید بیضا دے دے اور مدحت زلف پیمبر کے لیے رات کو نور کا خامہ دے دے اور دست شفقت پہ کہوں کوئی غزل چند ابرو پہ قصیدہ دے دے دست شفقت پہ کہوں کوئی غزل چند ابرو پہ قصیدہ دے دے اور نظم ایک سرمئی آنکھوں کے لیے نظم ایک سرمئی آنکھوں کے لیے تو جو چاہے تو زیادہ دے دے جس پہ سرکار مقرر کہتے جس پہ سرکار مقرر کہہ دے شعر ایسا کوئی اعلیٰ دے دے جس پہ سرکار مقرر کہہ دے شعر ایسا کوئی اعلیٰ دے دے ایک مصرے کو میں واوین کروں ایک مصرے کو میں واوین کروں کاش وہ بلبل سدرا دے دے اور اپنے سر پر رکھے حوران بہشت ایسا ایک مصرے اولا دے دے اپنے سر پر رکھے حوران بہشت ایسا ایک مصرے اولا دے دے ایسا ایک مصرے اولا دے دے اور میں پڑھوں نعت صحابہ کے حضور میں پڑھوں نعت صحابہ کے حضور خواب آنکھوں کو سنہرا دے دے میں پڑھوں نعت صحابہ کے حضور خواب آنکھوں کو سنہرا دے دے چند شعروں پہ ملے حکم رسول چند شعروں پہ ملے حکم رسول اے بلال اس کو بھی اجوا دے دے اور سرحد شرک پہ پہنچے نہ قدم سرحد شرک پہ پہنچے نہ قدم لڑ کھڑاؤں تو سہارا دے دے لڑ کھڑاؤں تو سہارا دے دے اور گنگنائیں میری نعتوں کو حضور گنگنائیں میری نعتوں کو حضور لفظ کو خلت سورا دے دے ایک آخری شعر نعت جس دن ہو مکمل اسی دن نعت جس دن ہو مکمل اسی دن ایک نئی نعت کا مطلب یوں تو پڑھے لکھوں کو بھی گردانتے نہیں امی لقب کے حاشیہ بردار ہم بھی ہیں یوں تو پڑھے لکھوں کو بھی گردانتے نہیں امی لقب کے حاشیہ بردار ہم بھی ہیں اور اب دیکھنا ہے کس کی طرف ہوگی وہ نظر ہے پارسا کوئی تو گنہگار ہم بھی ہیں لیکن شہر عزیز مالیگاؤں کا نعت پاک پر پی ایچ ڈی کرنے والا پہلا شاعر ہے عالی جناب ڈاکٹر محمد حسین مشاہد رضوی صاحب جنہوں نے اپنی زندگی کا تمام تر حصہ ان کے اپنے روزمرہ کی مصروفیات جو بھی ہوں گی لیکن ان کی جو ذہنی مصروفیات ہیں الحمدللہ یا نعت پاک لکھنا یا نعتیہ شعراء کرام پہ تبصرے لکھنا یہی ان کی خاص کر کے شخصیت ہے میں انہیں بہت مبارکباد پہلے پیش کرتا ہوں کہ اپنے آپ کو اس طرح سے کسی ایسے کام میں مصروف رکھنا کہ جو ہمارے لیے اور پورے معاشرے کے لیے بھلائی کا کام ہو اس سے جڑے ہوئے میں محترم میری نگاہوں کا کچھ بھی تو فائدہ ہی نہیں میری نگاہوں کا کچھ بھی تو فائدہ ہی نہیں میری نگاہوں کا کچھ بھی تو فائدہ ہی نہیں درے رسول نہ دیکھے تو وائے بینائی درے رسول نہ دیکھے تو وائے بینائی میری نگاہوں کی معراج بس یہی ہوگی میری نگاہوں کی معراج بس یہی ہوگی رخ حبیب نظر آئے جائے بینائی رخ حبیب نظر آئے جائے بینائی نعت پاک کا مطلب حاضر خدمت ہے روشنی کے تمام بابوں میں روشنی کے تمام بابوں میں نور ان کا ہے ماہتابوں میں روشنی کے تمام بابوں میں نور ان کا ہے ماہتابوں میں پڑھیے سیرت رسول اکرم کی پڑھیے سیرت رسول اکرم کی کیوں پریشان ہو سرابوں میں کیوں پریشان ہو سرابوں میں اور عام دنیا میں ہو خوش اخلاقی عام دنیا میں ہو خوش اخلاقی
ان کی تعلیم ہو نصابوں میں، ان کی تعلیم ہو نصابوں میں، روشنی کے تمام بابوں میں، اور صرف قرآن تک نہیں موقوف، صرف قرآن تک نہیں موقوف، ذکر ان کا ہے سب کتابوں میں، ذکر ان کا ہے سب کتابوں میں، جوئی چمپا چمیلی اور نرگس، جوئی چمپا چمیلی اور نرگس، خوشبوئیں آپ کی گلابوں میں، خوشبوئیں آپ کی گلابوں میں، آسرا دیں گے شافع محشر، آسرا دیں گے شافع محشر، مبتلا ہوں گے گر عذابوں میں، مبتلا ہوں گے گر عذابوں میں، خارے طیبہ اگر میسر ہو، سبزگی پھیلے ہم خرابوں میں، سبزگی پھیلے ہم خرابوں میں، دل میں باتیں اترتی جاتی تھیں، دل میں باتیں اترتی جاتی تھیں، کیف تھا ایسا کچھ کتابوں میں، کیف تھا ایسا کچھ کتابوں میں، اور مکتا ہے اے مشاہد ثنا لکھو ان کی، اے مشاہد ثنا لکھو ان کی، کچھ نہ ہوگی کمی ثوابوں میں، کچھ نہ ہوگی کمی ثوابوں میں، خدا کی حمد کا مطلع ہے مصطفیٰ کی ذات، خدا کی حمد کا مطلع ہے مصطفیٰ کی ذات، خدا کی حمد کا مطلع ہے مصطفیٰ کی ذات، تمام نبیوں کا مقتا ہے مصطفیٰ کی ذات، اور سوائے خالق کونین کوئی کیا سمجھے، سوائے خالق کونین کوئی کیا سمجھے، گمانے خلق سے ارفع ہے مصطفیٰ کی ذات، گمانے خلق سے ارفع ہے مصطفیٰ کی ذات، اور تمام نعمتیں صدقہ انہی کی رحمت کا، تمام نعمتیں صدقہ انہی کی رحمت کا، ہر ایک فضل کا منبع ہے مصطفیٰ کی ذات، ہر ایک فضل کا منبع ہے مصطفیٰ کی ذات، اور عنایتوں پہ انہی کی لگی ہے مہر کرم، عنایتوں پہ انہی کی لگی ہے مہر کرم، سخاوتوں کی بھی اجماع ہے مصطفیٰ کی ذات، سخاوتوں کی بھی اجماع ہے مصطفیٰ کی ذات، شجاعتوں میں کوئی بھی نہیں ہوا انسا، شجاعتوں میں کوئی بھی ہوا نہیں انسا، ہر ایک شجیع سے اشجاع ہے مصطفیٰ کی ذات، ہر ایک شجیع سے اشجاع ہے مصطفیٰ کی ذات، اور انہی کے لطف و کرم کا ہمیں سہارا ہے، انہی کے لطف و کرم کا ہمیں سہارا ہے، تمام خلق کی مرجع ہے مصطفیٰ کی ذات، خدمت ہے خدا گواہ رسالت کی نظم کا لارے، خدا گواہ رسالت کی نظم کا لارے، مشاہد آخری مصرع ہے مصطفیٰ کی ذات، خدمت ہے سبھی آپ صباحت کی آبرو بھی آپ، سبھی آپ صباحت کی آبرو بھی آپ، ملیح آپ ملاحت کی آبرو بھی آپ، ہوا نہ ہے نہ کبھی ہوگا آپ سا کوئی، ہوا نہ ہے نہ کبھی ہوگا آپ سا کوئی، وجیح آپ وجاہت کی آبرو بھی آپ، وجیح آپ وجاہت کی آبرو بھی آپ، اور سعادتوں نے سعادت ہے آپ سے پائی، سعادتوں نے سعادت ہے آپ سے پائی، سعید آپ سعادت کی آبرو بھی آپ، سعید آپ سعادت کی آبرو بھی آپ، اور سراپا آپ کا معمور نکھتوں سے ہے، سراپا آپ کا معمور نکھتوں سے ہے، نفیس آپ نفاست کی آبرو بھی آپ، نفیس آپ نفاست کی آبرو بھی آپ، اور زبان گنگ فصیحان کائنات کی ہے، زبان گنگ فصیحان کائنات کی ہے، بلیغ آپ فصیح آپ فصاحت کی آبرو بھی آپ، بلاغتوں میں جو یکتا تھے بن گئے گنگے، بلاغتوں میں جو یکتا تھے بن گئے گنگے، بلاغتوں میں جو یکتا تھے بن گئے گنگے، بلیغ آپ بلاغت کی آبرو بھی آپ، بلیغ آپ بلاغت کی آبرو بھی آپ، اور ہر ایک لفظ دلوں میں اترتا جاتا تھا، ہر ایک لفظ دلوں میں اترتا جاتا تھا، خطیب آپ خطابت کی آبرو بھی آپ، جو قتل کرنے کے در پہ تھے وہ بھی کہتے تھے، جو قتل کرنے کے در پہ تھے وہ بھی کہتے تھے، امین آپ امانت کی آبرو بھی آپ، امین آپ امانت کی آبرو بھی آپ، اور قسیم نعمت رب آپ ہیں میرے آقا، قسیم نعمت رب آپ ہیں میرے آقا، کفیل آپ کفالت کی آبرو بھی آپ،
کفیل آپ، کفالت کی آبرو بھی آپ، اور ہزار جرم و خطا بھی ہیں تو ہزار جرم و خطا بھی ہوئے تو کیا غم ہے، ہزار جرم و خطا بھی ہوئے تو کیا غم ہے، ہزار جرم و خطا بھی ہوئے تو کیا غم ہے، شفیع آپ، شفاعت کی آبرو بھی آپ، شفیع آپ، شفاعت کی آبرو بھی آپ، اور عطا ہو اسنا کی بیماریوں سے آقا شفا، عطا ہو اسنا کی بیماریوں سے آقا شفا، طبیب آپ، طبابت کی آبرو بھی آپ، بروز حشر مشاہد کے پیش رب جلیل، وکیل آپ، وکالت کی آبرو بھی آپ، سعید آپ، سعادت کی آبرو بھی آپ، بلیغ آپ، بلاغت کی آبرو بھی آپ، وجیح آپ، وجاہت کی آبرو بھی آپ، سعید آپ، سعادت کی آبرو بھی آپ، خطیب آپ، خطابت کی آبرو بھی آپ، نجیب آپ، نجابت کی آبرو بھی آپ۔ السلام علیکم۔